سر ہم نے دیکھا ہے کہ کشمیر کے معاملے پر بھارتی جو رویہ ہے وہ یہ رہا ہے کہ باہر اس کو ایک بائی لیٹرل ایشو کے طور پر جو وہ پیش کیا جاتا ہے, اور جب پاکستان اور بھارت کی بات آتی ہے تو بھارت اسے اپنا اندرونی معاملہ جو ہے وہ قرار دیتا ہے اور چیزیں اسی وجہ سے آگے نہیں بڑھ پاتی. کچھ ہم نے دیکھا جب پلوامہ کا واقعہ ہوتا اس کے بعد بھی انٹرنیشنل ڈپلومیسی اس حوالے سے ایکٹیو ہوئی تھی, کچھ باتیں ابھی بھی چل رہی ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت جو ہے وہ کسی اور فریق کی ضرورت ہے اس معاملے میں چیزوں کو